अस्सलाम वालेकुम अजीज नाजरीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे चैनल में दोबारा खुश आमदीद। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तख्लीक करदा फरिश्तों की 92 अक़साम के जामे तारुफ के बाद अब हम आगे बढ़ रहे हैं। फरिश्ता हकीमियल, इलाही हिकमत और लतीफ तरतीब का फरिश्ता खामोश फ़ज़ाओं में, जहां मन खुद को हम आहंगी में ढालते हैं, जहां वाक़यात एक ऐसी दुरुस्तगी के साथ जुड़ते हैं जो नजर नहीं आती मगर गहराई से महसूस होती है, वहां हकीमिल हरकत करता है इलाही हिकमत और लतीफ तरतीब का फरिश्ता। वो न गरज के साथ उतरता है, न किसी तमाशे के साथ अपना ऐलान करता है। उसकी मौजूदगी पहचानी जाती है मुनासबत से इस बात से कि लम्हे किस तरह अपनी जगह पर आ बैठते हैं, उलझन किस तरह वजाहत में ढल जाती है, और जो कुछ बेतरतीब लगता था वो अपने बातनी नक्श को जाहिर कर देता है। जब कोई दरवाजा बगैर कड़वाहट के बंद हो और दूसरा बगैर गुरूर के खुल जाए तो समझ लो कि हकीमिल वहां से गुजर चुका है। ये वो हस्तियां हैं जिनकी कुव्वत नाकाबिल तसव्वुर है, जो खालिस तरीन नूर से पैदा की गई, नूर मोहम्मदी से, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इलाही रोशनी से। वो हिकमत का निगहबान है, ऐसी हिकमत जो सही वक्त पर, सही मिकदार में, सही दिल तक पहुंचती है। उसकी निगरानी में आजमाइशें महज बर्दाश्त नहीं की जाते, बल्कि तरबियत बन जाती है, ताखीर हिफाजत बन जाती है, और नुकसानात ऐसे असबाक में बदल जाते हैं जो गैर मरी स्याही से लिखे जाते हैं। वो तकदीर और इख्तियार के दरमियान नाजुक तवाजुन को कायम रखता है, इस बात को यकीनी बनाते हुए कि इलाही तरतीब जबर के तौर पर मुसल्लत ना हो, बल्कि रहमत की सूरत में बुनी जाए। अहले दानिश की जिंदगियों में उसका असर ऐसे जाहिर होता है जैसे बेअमली के बगैर सब्र, जल्दबाजी के बगैर अमल और खौफ के बगैर खामोशी। सालकीन के लिए हकीमिल उस वक्त महसूस होता है जब तवील उलझन के बाद फहम तुलू होती है, जब रद्द-ए-अमल के बजाय जब्त ज्यादा दाना साबित होता है, जब दिल अल्लाह की मशीयत के गैर मरी नक्शे पर भरोसा करना सीख लेता है। वो वही फरिश्ता है जो ये सिखाता है कि हर चीज को जल्दी नहीं, हर बात को नाम देना जरूरी नहीं, और हर मसले को फौरन हल करना लाजिम नहीं। कुछ हकायक सिर्फ सुकून में पकते हैं। जहां इंतशार रूह को बिखेरने लगे वहां हकीमिल उसे दोबारा तवाजुन में समेट लेता है। मखलूक को याद दिलाता है कि हिकमत बुलंद आवाज नहीं होती, मगर वो बिल्कुल दुरुस्त होती है, और इलाही तरतीब में कोई चीज भी कभी बेजगह नहीं। आगे बढ़ने से पहले एक मुख्तसर इत्तला, हमारी तमाम वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल पर उर्दू और अंग्रेजी दोनों जबानों में दस्तयाब है। आप उन्हें हमारी प्लेलिस्ट के जरिए आसानी से देख सकते हैं, जहां तमाम वीडियोस आपकी सहूलत के लिए मौजूद हैं। कुरान मजीद में हिकमत यानी इलाही दानाई को महज एक मुजर्रद ख्याल के तौर पर पेश नहीं किया गया, बल्कि उसे एक जिंदा कुव्वत के तौर पर बयान किया गया है, जो अल्लाह की तरफ से मखलूक में, अंबिया में और फरिश्तों के ज़ेर इंतजाम गैबी निज़ाम में जारी उसारी है। अगरचे हकीमिल का नाम सराहत के साथ नहीं आया, मगर उसकी हकीकत उन आयात के ताने बाने में पेवस्त है, जहां हिकमत, तवाजुन, वक्त की पाबंदी और लतीफ तरतीब को ऐसे एहतियात के तौर पर बयान किया गया है जो नाजिल किए जाते हैं, तकसीम किए जाते हैं और निहायत दुरुस्तगी के साथ अपनी जगह रखे जाते हैं। अल्लाह ऐलान फरमाता है कि हिकमत खुद गैब से अता की जाने वाली एक अमानत है। सूरह अल-बकरा आयत 269 में वो जिसे चाहता है हिकमत अता फरमाता है, और जिसे हिकमत अता की गई यकीनन उसे बहुत बड़ी भलाई दे दी गई। अहले मार्फत इस अता किए जाने को फरिश्तों के जरिए होने वाला नुज़ूल समझते हैं, ऐसी हिकमत जो नरमी से उस वक्त दिल में उतरती जब दिल उसके लिए तैयार हो। यही हकीमिल का दायरा है, ऐसी हिकमत जो जबरदस्ती नहीं दी जाती बल्कि रख दी जाती है। कुरान बार बार ये जाहिर करता है कि कायनात में कोई चीज भी बेतरतीबी से नहीं है, चाहे इंसानी आंखों को वो कैसी ही क्यों न दिखाई दे। सूरह अल-कमर आयत 49 में बेशक हमने हर चीज को एक अंदाजे के साथ पैदा किया। यहाँ लतीफ तरतीब की महर सबत है, हर वाकया तोला हुआ वक्त पर और मुनासिब मिकदार में। जो फरिश्ते इन अंदाजों को नाफिज करते हैं वो कामिल दुरुस्तगी के साथ अमल करते हैं, और उन्हीं में वो फरिश्ता सिफत हिकमत भी शामिल है जो ज्यादती के बगैर तवाजुन को कायम रखती है। अल्लाह मजीद फरिश्तों का जिक्र फरमाता है कि वो हुक्म इलाही को नाफिज करने वाले हैं और इलाही फहम के दायरे में हरकत करते हैं। सूरह अन्नाज़ियात आयत 5 में बस कसम है उनकी जो कामों की तदबीर करते हैं। क्लासिकी मुफस्सिरीन बयान करते हैं कि इससे मुराद वो फरिश्ते हैं
जिन्हें कायनात के मामलात की तंजीम सौंपी गई है तदबीर। सूफियाना ज़बान में यही वो मकाम है जहां हकीमील कारफरमा होता है नताइज को इस तरह तरतीब देना कि मुसीबत के अंदर भी इलाही हिकमत खुलती चली जाए। अंबिया अलैहिमुस्सलाम के बारे में भी दिखाया गया है कि उन्हें हिकमत सब्र, आजमाइश और जब्त के बाद अता की जाती है, कभी वक्त से पहले नहीं। सूरह यूसुफ आयत 22 में, और जब वो अपनी पुख्तगी को पहुंचा तो हमने उसे हिकमत और इल्म अता किया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक ये आयत एक उसूल को जाहिर करती है, हिकमत उसी वक्त जाहिर की जाती है जब रूह उसके लिए तैयार हो, ना कि जब वो उसका मुतालबा करे। यही वक्त की पाबंदी इलाही हिकमत की लतीफ निगरानी को जाहिर करती है। आखिर में अल्लाह इंसान को याद दिलाता है कि हिकमत का बड़ा हिस्सा गैब को कबूल करने में पोशीदा है। सूरह अल बकरा आयत 216 में, और हो सकता है कि तुम किसी चीज को नापसंद करो हालांकि वो तुम्हारे लिए बेहतर हो, और हो सकता है कि तुम किसी चीज को पसंद करो हालांकि वो तुम्हारे लिए बुरी हो। अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। ये आयत हकीमील के दायरे में दाखिल होने का दरवाजा है, जहां नताइज इंसानी इदराक से मावरा तरतीब दिए जाते हैं और हिकमत अपने ज़ुहूर के वक्त तक पर्दे में रहती है। उन तमाम आयात को जमा किया जाए तो हिकमत की एक कुरानी मंजर निगारी सामने आती है। ऐसी हिकमत जो हरकत में है, नापी हुई, वक्त पर और गैब के निज़ाम के जरिए पहुंचाई गई। इस मुकद्दस साख्त में हकीमील को एक बोले गए नाम के तौर पर नहीं बल्कि एक जीती जागती जिम्मेदारी के तौर पर समझा जाता है। वो फरिश्ता, सिफत, मौजूदगी जिसके जरिए इलाही हिकमत खामोशी से दुरुस्तगी के साथ और बगैर किसी खता के हकीकत बन जाती है। अहादीस नबविया में भी इलाही हिकमत यानी हिकमत को किसी नजरी तसव्वुर के तौर पर नहीं बल्कि गैब से उतरने वाली एक जिंदा हकीकत के तौर पर बयान किया गया है, जो अक्सर फरिश्तों की मौजूदगी, सुकून और बातनी तरतीब के साथ नाजिल होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो हिकमत फरिश्तों के साथ मजालिस में नाजिल होती है। सही मुस्लिम हदीस 2699 में मरवी है। जो लोग अल्लाह के घरों में से किसी घर में जमा होते हैं, अल्लाह की किताब की तिलावत करते हैं और आपस में इसका दर्स देते हैं, उन पर सकीनत नाजिल होती है, रहमत उन्हें ढांप लेती है, फरिश्ते उन्हें घेर लेते हैं और अल्लाह उनका जिक्र अपने मुकर्रब बंदों के दरमियान फरमाता है। अहले तसव्वुफ बयान करते हैं कि सकीनत महज ज़ाहिरी सुकून नहीं बल्कि वो मुनज़्ज़म हिकमत है जो दिल में उतरती है, उलझन को बिठाती है, नीयत को सीधा करती है और फहम के दरवाजे खोलती है। ये नुज़ूल इन फरिश्तों के लतीफ अमल का हिस्सा है जिन्हें हिकमत सौंपी गई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि हिकमत सीखी नहीं जाती बल्कि दिल में रखी जाती है। शाबुल ईमान में इमाम बेहकी रहमहुल्लाह रिवायत करते हैं, बेशक हिकमत एक नूर है जिसे अल्लाह दिल में रख देता है। सूफी मुफस्सिरीन कहते हैं कि हर रख देना फरिश्तों के जरिए होता है, क्योंकि फरिश्ते इलाही इल्का के हामिल होते हैं, खास तौर पर उस वक्त जब हिकमत बगैर मुताले और कोशिश के अचानक जाहिर हो। एक और गहरी रिवायत फरिश्तों को दुरुस्त फैसले और जब्त से जोड़ती है, जो इलाही हिकमत के बुनियादी अज्जा हैं। सही बुखारी हदीस 71 और सही मुस्लिम हदीस 1037 में मरवी है। जब अल्लाह किसी बंदे के साथ भलाई का इरादा फरमाता है तो इसे दीन की समझ अता फरमाता है। ये फिक़ा महज कानूनी इल्म नहीं बल्कि बसीरत है, ये जानना कि क्या करना है, कब करना है और कब खामोश रहना है। अहले सुलूक कहते हैं कि ये बसीरत इस गैबी निज़ाम के जरिए बहती है जिसे हिकमत और तवाज़ुन के फरिश्ते संभालते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद फरमाया कि हिकमत नरमी के साथ होनी चाहिए, सख्ती के साथ नहीं। सही मुस्लिम हदीस 2594 में मरवी है, नरमी जिस चीज में भी होती है उसे खूबसूरत बना देती है और जिस चीज से नरमी निकाल ली जाए वो उसे बदसूरत बना देती है। नरमी को इलाही हिकमत की एक शाख समझा जाता है और हिकमत से वाबस्ता फरिश्ते हमेशा लताफत के साथ काम करते हैं, कभी जबर के साथ नहीं। आखिर में एक निहायत अलामती हदीस फरिश्तों की इल्हाम बख्शी को ज़ाहिर करती है। सुनन इब्न माजा हदीस 2144 में मरवी है, बेशक रूहुल कुदस ने मेरे दिल में ये बात डाल दी कि कोई जान उस वक्त तक नहीं मरेगी जब तक वो अपना रिज्क पूरा ना कर ले और अपनी मुकर्ररा मुद्दत पूरी ना कर ले। ये इल्हाम जिंदगी की पोशीदा तरतीब को जाहिर करता है, जहां हिकमत वक्त, रिज्क और अंजाम को मुनज़्ज़म करती है। ऐसा निज़ाम
جو انسانی حساب سے ماورا ہے۔ ان تمام احادیث کو جمع کیا جائے تو ایک واضح تصویر سامنے آتی ہے۔ حکمت نازل ہوتی ہے، رکھی جاتی ہے، مجالس کو گھیر لیتی ہے، فیصلوں کو درست کرتی ہے اور غیب کے الہام کے ذریعے پہنچتی ہے۔ صوفیانہ فہم میں الہی عقل کا یہ مسلسل بہاؤ وہی میدان ہے جہاں حکیم الہی حکمت اور لطیف ترتیب کا فرشتہ خاموشی سے دلوں اور واقعات کو اللہ کی مشیت کے مطابق ہم آہنگ کرتا ہے، بغیر شور کے، بغیر جلدی کے اور بغیر کسی خطا کے۔ ہمارے پچھلے ویڈیوز میں ہم نے اس آیت پر بھی غور کیا تھا کہ کس طرح اللہ نے ہر جاندار کو پانی سے پیدا کیا۔ پھر ہم نے بات کی گنبد یعنی ڈوم کے اوپر اور چپٹی زمین یعنی فلیٹ ارتھ کے نیچے موجود پانیوں کی تخلیق پر، چپٹی زمین کے اوپر فرمامنٹ کے گنبد پر۔ قرآن اور اسلامی کائناتیات یعنی اسلامک کوزمولوجی کے مطابق زمین کی حقیقی ساخت پر، آسمانوں کے ازلی پانیوں پر، کرسی یعنی اللہ کا پائے تخت، عرش یعنی اللہ کا تخت، لوہے محفوظ یعنی مقدس تختی، اللہ کی دوسری تخلیق القلم، یہ کہ اللہ نے کائنات کیوں پیدا کی، اللہ کی پہلی تخلیق، کائنات کے ساتھ دروازے اور جہاد، اور اس بات پر بھی بحث کی کہ اللہ کہاں تھا جب اس نے کائنات پیدا نہیں کی تھی۔ اگر آپ نے وہ ویڈیوز ابھی تک نہیں دیکھیں تو ضرور دیکھیں۔ اب آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ تفصیل اور تعداد۔ اہل باطن کے نزدیک حکیمیل کو ایسے فرشتے کے طور پر تصور کیا جاتا ہے جو نہ گرج کے ساتھ آتا ہے اور نہ ہی چکاچوند روشنی کے ساتھ، بلکہ درستگی، توازن اور خاموش یقین کے ساتھ ظاہر ہوتا ہے۔ اس کی موجودگی لطیف ہوتی ہے، دیکھ ہی کم محسوس زیادہ کی جاتی ہے، بالکل اس درست لفظ کی مانند جو جھگڑے کو ختم کر دے، یا اس اچانک فہم کی طرح جو عمر بھر کی الجھن کو سلجھا دے۔ وہ الہی ترتیب کے معماری ڈھانچے کے اندر حرکت کرتا ہے، اعمال سے پہلے معنی کو اور نتائج سے پہلے نیتوں کو ترتیب دیتا ہے۔ جہاں انتشار حد سے بڑھنے لگے وہاں اس کا اثر تناسب بحال کر دیتا ہے، جہاں جلد بازی دل کو اندھا کر دے وہاں اس کی تاثیر نپی تلی صبر عطا کرتی ہے۔ ان فرشتوں کے برعکس جنہیں عظیم جسمانی مظاہر سے منسوب کیا جاتا ہے، حکیمیل کو دائر، اثر میں وسیع مگر عمل میں نہایت نرم بیان کیا جاتا ہے۔ اس کے پر علامتی زبان میں پروں سے نہیں بلکہ حکمت کے درجات سے بنے ہوئے بتائے جاتے ہیں، اور ہر درجہ فہم کی ایک سطح سے متعلق ہے، ابتدائی تمیز سے لے کر گہری بصیرت تک۔ اس کی نظر صورتوں پر نہیں بلکہ انجام پر ہوتی ہے، اور اس کی ذمہ داری یہ ہے کہ ہر نازل ہونے والا فیصلہ اپنے وقت، مقام اور مخاطب کے مطابق مناسب حکمت کے ساتھ ہو۔ جہاں تک تعداد کا تعلق ہے، اہل تصوف نہایت احتیاط برتتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ حکمت کے فرشتے کم نہیں، کیونکہ حکمت کو ہر دور، ہر قوم اور ہر دل تک پہنچنا ہوتا ہے، لیکن وہ بے شمار بھی نہیں کہ بے ترتیبی ہو، کیونکہ خود حکمت ہی ترتیب ہے۔ بعض مشائخ تعداد کے بجائے مراتب کا ذکر کرتے ہیں، فرشتوں کے ایسے لشکر جو حکمت کے اصول کے تحت کام کرتے ہیں اور جن میں ہر ایک کو کسی خاص دائرے پر مقرر کیا گیا ہے، جیسے علم، فیصلہ، حکمرانی، تعلیم اور باطنی بیداری۔ تاہم ان کی صحیح تعداد صرف اللہ ہی جانتا ہے، کیونکہ حکمت گنتی سے نہیں بلکہ اثر سے ناپی جاتی ہے۔ اس غیبی درجہ بندی میں حکیمیل کو ایک مرکزی نمونہ سمجھا جاتا ہے۔ حکمت، لطیف توازن اور الہی عقل سے وابستہ فرشتوں میں ایک قائدانہ موجودگی۔ وہ مخلوق کو مغلوب نہیں کرتا، وہ اسے ہم آہنگ کرتا ہے۔ وہ واقعات کو جلدی نہیں کرتا، وہ انہیں درست ترتیب میں لاتا ہے، اور اس کے ذریعے اللہ کے اذن سے حکمت دنیا کی سطح کے نیچے ایک پوشیدہ دھارے کی طرح بہتی رہتی ہے جو ہر چیز کو اپنی جگہ تھامے رکھتی ہے، چاہے وہ بظاہر بے ترتیبی کے دہانے پر کیوں نہ ہو۔ انبیاء کے ساتھ کردار۔ الہی تاریخ کے پھیلتے ہوئے قالین میں حکیمیل الہی حکمت اور لطیف ترتیب کا فرشتہ ہمیشہ انبیاء کے لیے ایک رہنمائی کرنے والا ہاتھ رہا ہے۔ جب حضرت نوح علیہ السلام صدیوں تک اپنی قوم کو دعوت دینے میں درکار صبر کی حقیقت کو سمجھنے میں کوشاں تھے، تو حکیمیل ہی تھا جس نے ثابت قدمی کی باریکیوں کو روشن کیا اور انہیں دکھایا کہ رہنمائی کا ہر عمل، چاہے وہ نظر نہ آئے، عظیم الہی منصوبے میں اپنا حصہ ضرور رکھتا ہے۔ اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی آزمائشوں میں اسی فرشتے سے وہ نازک حکمت پائی جس کے ذریعے انہوں نے اپنے امتحانات کو عبور کیا۔ نمرود کے ساتھ مقابلہ، آگ سے نجات اور کعبہ کی تعمیر، یہ سب حکیمیل کی لطیف رہنمائی سے ترتیب پاتے گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے حکیمیل فکری آزمائش کے لمحات میں ایک خاموش ساتھی تھا۔
جب فرعون کی نشانیاں اور عذاب محض ظاہری سمجھ سے بلند معنی رکھتے تھے تو اسی فرشتے نے الہی عدل کے پیچھے پوشیدہ ترتیب کو ظاہر کیا اور انہیں سکھایا کہ ہر معجزہ حکمت کے الہی کرگھے میں بنا ہوا ایک دھاگا ہے۔ حتیٰ کہ قید خانے میں موجود حضرت یوسف علیہ السلام جو ناانصافی پر حیران تھے، اسی فرشتے کی لطیف بصیرت کے ذریعے رہنمائی پاتے رہے کہ کس طرح صبر اور الہی وقت کی پہچان غم کو فتح میں بدل دیتی ہے۔ یہ فرشتہ سب سے زیادہ انبیاء کے باطنی ادراک کے تجربے میں نمایاں ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کے نزول کے وقت علم اور حکمت کا کامل امتزاج جلوہ گر ہوتا ہے، ایسا مقام جہاں حکیمیل کی الہی ترتیب کی حقیقت انسانی فہم کے ساتھ ہم آہنگ ہو جاتی ہے۔ اسی کے ذریعے انبیاء قانون، رحمت اور روحانی بصیرت کے نازک توازن تک رسائی پاتے ہیں تاکہ ان کے اعمال کائناتی ترتیب اور اللہ کی ازلی مشیت کے ساتھ ہم آواز رہیں۔ خلاصہ یہ کہ حکیمیل وہ غیبی دھاگا ہے جو انبیاء کے دلوں کو الہی حکمت کی وسیع اور لطیف موجود سے جوڑتا ہے۔ ہر عمل، ہر فیصلے اور ہر وحی کو کامل ترتیب کے ساتھ رہنمائی فراہم کرتا ہے۔ اس فرشتے کی رہنمائی محض فکری نہیں بلکہ باطن اور ظاہر دونوں جہانوں کی گہری رہنمائی ہے تاکہ ہر نبوی مشن الہی منصوبے کے ساتھ کامل ہم آہنگی میں ظہور پذیر ہو۔ تصوف اور طریقت میں کردار۔ 1. مرشد اور مرید کی رہنمائی۔ تصوف کے راستے میں حکیم الکامل مرشد کے دل سے مرید یعنی شاگرد تک لطیف الہی حکمت کی ترسیل میں نہایت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ یہ فرشتہ اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ مرشد کی رہنمائی صرف شریعت میں جڑی ہوئی نہ ہو بلکہ باطنی حقائق سے بھی منور ہو۔ حکیمیل کے ذریعے روحانی اسباق مرید کی استعداد کے مطابق ڈھال دیے جاتے ہیں اور الہی ترتیب کی پرتیں عین اسی لمحے ظاہر ہوتی ہیں جب ان کی ضرورت ہوتی ہے۔ جس طرح انبیاء علیہ السلام کو اللہ کے منصوبے کے مطابق عمل کرنے کے لیے مخصوص حکمت ادا کی گئی، اسی طرح مرید کو بھی یہ فہم عطا ہوتی ہے کہ کب عمل کرنا ہے، کب خاموش رہنا ہے اور نفس کے روحانی مقامات میں کس طرح سفر کرنا ہے۔ 2. دل اور عقل کی تطہیر۔ یہ فرشتہ قلب یعنی دل اور عقل کے درمیان ہم آہنگی پیدا کرنے میں مدد دیتا ہے، گمراہ کرنے والے میلانات کو دور کرتا ہے اور باطنی قوتوں کو منور کرتا ہے۔ روحانی مشق میں حکیمیل اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ سالک خود غرضی، نفس اور مشاغل کے پردوں کے پار حقیقت کو دیکھ سکے۔ لطیف الہام کے ذریعے یہ فرشتہ آزمائشوں، مصیبتوں اور باہمی تعلقات میں پوشیدہ حکمت کو پہچاننے کی رہنمائی کرتا ہے اور مشکلات کو روحانی منازل میں بدل دیتا ہے۔ 3. الہی علم کی ترسیل۔ تصوفی طریقت محض نظری علم کے بجائے تجرباتی فہم پر زور دیتی ہے۔ حکیمیل ایک واسطے کے طور پر کام کرتا ہے جو الہی حکمت کے قلب کو انسانی روح سے جوڑنے والا باطنی علم منتقل کرتا ہے۔ جب سالک بلند روحانی قبولیت کے مقامات تک پہنچتا ہے تو یہ فرشتہ الہی ترتیب کے نمونے ظاہر کرتا ہے جس کے نتیجے میں مرید کائناتی حقائق اور روحانی قانون کی لے کے ساتھ ہم آہنگ ہو کر عمل کرنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ 4. شریعت اور حقیقت میں ہم آہنگی۔ تصوف کے راستے میں ظاہری اطاعت اور باطنی ادراک کے درمیان نازک توازن نہایت اہم ہے۔ حکیمیل اس بات کو یقینی بناتا کہ سالک کے اعمال، خیالات اور نیتیں شریعت کے ساتھ کامل ہم آہنگ رہیں جبکہ حقیقت کے گہرے اسرار بھی کھلتے رہیں۔ یہ رہنمائی روحانی عدم توازن سے بچاتی ہے، نہ خشک رسمیت کی انتہا، نہ بے لگام باطنیت، اور دل کو الہی ترتیب کا ایک برتن بنا دیتی ہے۔ 5. لطیف فریب سے حفاظت۔ یہ فرشتہ نفس اور شیاطین کے ان باریک فریبوں سے حفاظت کرتا ہے جو سالک کو گمراہ کر سکتے ہیں۔ الہام، خوابوں اور کشف کے لمحات کے ذریعے حکیمی السالک کو ادراک کی غلطیوں سے آگاہ کرتا ہے تاکہ روحانی ترقی ذاتی خواہش کے بجائے الہی حکمت کے مطابق ہو۔ اس کا کردار مسلسل ہے جو طریقت کے ہر مرحلے میں باطنی سفر کی سلامتی کو برقرار رکھتا ہے اور تمیز، صبر اور بصیرت کو پروان چڑھاتا ہے۔ خلاصہ یہ کہ حکیمیل روحانی راستے کا ایک غیبی مربی ہے جو الہی حکمت اور انسانی عمل کے درمیان پل بناتا ہے، دل اور عقل میں ہم آہنگی پیدا کرتا ہے اور مرید کی حفاظت کرتا ہے جب وہ شریعت سے حقیقت تک کے نازک سفر سے گزرتا ہے، یہاں تک کہ روح کو اللہ کی قربت کی طرف رہنمائی مل جاتی ہے۔ حکیمیل پر تصوفی تبصرے۔ 1. امام غزالی رحمہ اللہ۔
بیان کرتے ہیں کہ حکمت کا فرشتہ حکیمیل روح کا پوشیدہ استاد ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ معرفت محض مطالعے کتابوں سے نہیں بہتی، بلکہ لطیف الہام کے ذریعے دل میں اترتی ہے، جسے حکیمیل پاکیزہ دل تک پہنچاتا ہے۔ یہ فرشتہ اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ سالک ظاہری قانون اور باطنی حقائق دونوں کو سمجھے، اور خبردار کرتا ہے کہ اس رہنمائی کے بغیر بڑے عالم بھی روحانی تمیز میں لغزش کھا سکتے ہیں۔ 2. حضرت ابن عربی رحمہ اللہ حکیمیل کو الہی احکام کی حقیقتوں اور انسانی ادراک کی صلاحیت کے درمیان ایک آسمانی واسطہ قرار دیتے ہیں۔ اپنی عرفانی کائناتیات میں وہ بیان کرتے ہیں کہ یہ فرشتہ عقل اور دل کی باطنی ہم آہنگی کو ترتیب دیتا ہے اور وجود کے اسرار کو ظاہر کرتا ہے۔ حضرت ابن عربی اس بات پر زور دیتے ہیں کہ یہ فرشتہ خاص طور پر ان مقامات پر متحرک ہوتا جہاں سالک ایمان کے تضادات کا سامنا کرتا ہے اور منطق سے ماورا فہم عطا کرتا ہے۔ 3. شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ حکیمیل کو تزکیہ کے راستے میں روحانی حکمت کا محافظ قرار دیتے ہیں۔ وہ تعلیم دیتے ہیں کہ جب مرشد اسباق عطا کرتا ہے تو حکیمیل انہیں مرید کی استعداد کے مطابق ڈھالتا ہے تاکہ نہ بوجھ بڑھے اور نہ غلط اطلاق ہو۔ یہ فرشتہ دل کو خود فریبی سے بھی محفوظ رکھتا ہے اور سالک کو الہی ارادے اور اخلاقی عمل دونوں کے ساتھ ہم آہنگی میں رہنمائی کرتا ہے۔ 4. حضرت شمس تبریز رحمہ اللہ حکیمیل کو سالک کا ایک غیبی رفیق قرار دیتے ہیں جو الجھن کے لمحوں میں وضاحت کی سرگوشی کرتا ہے۔ عشق اور شوق کی وجدانی کیفیتوں میں یہ فرشتہ دنیاوی اور الہی کے درمیان پل بن جاتا ہے اور پوشیدہ ترتیبوں اور سچائیوں کو آشکار کرتا ہے۔ شمس تبریز فرماتے ہیں کہ اس فرشتے کے بغیر دل وہم کے پردوں میں بھٹک سکتا ہے اور روزمرہ زندگی میں چھپی الہی حکمت کی باریک نشانیوں کو کھو بیٹھتا ہے۔ 5. مولانا رومی رحمہ اللہ حکیمیل کو دل کا الہی کاتب قرار دیتے ہیں جو رہنمائی لکھتا اور وجود کے اسرار کو بے نقاب کرتا ہے۔ مثنوی میں مولانا رومی بیان کرتے ہیں کہ یہ فرشتہ سالک کو آزمائشوں میں نمونے دیکھنا، حق کی سرگوشیاں پہچاننا اور خواہش کو اعلیٰ مقصد کے ساتھ ہم آہنگ کرنا سکھاتا ہے۔ حضرت رومی اس بات پر زور دیتے ہیں کہ حکیمیل روح کو الہی ترتیب قلعے میں رقص کرنے کے قابل بناتا ہے، الجھن کو نور میں اور انتشار کو بلند فہم میں بدل دیتا ہے۔ یہ تمام اکابر اس بات پر متفق ہیں کہ حکیمیل محض ایک پیغام رساں فرشتہ نہیں بلکہ سالک کے اندر الہی حکمت کو جاری رکھنے والا اصل وسیلہ ہے جو ظاہری اطاعت سے باطنی معرفت تک کے سفر کو محفوظ، مربوط اور منور بناتا ہے۔ حکیمیل کو دیکھنے کا امکان حقیقی زندگی میں حکیمیل لوگوں کے درمیان چلتی پھرتی کسی متعین صورت میں ظاہر نہیں ہوتا بلکہ عام لمحوں کے اندر اچانک حکمت کے انکشاف کی صورت میں محسوس ہوتا ہے۔ کوئی سالک الجھن کے وقت غیر متوقع طور پر وضاحت کو اترتے ہوئے محسوس کر سکتا ہے، الفاظ اپنی جگہ پر آ جاتے ہیں، فیصلے ٹھہر جاتے ہیں اور دل واقعات کے پیچھے پوشیدہ ترتیب کو پہچان لیتا ہے۔ ایسے لمحات میں صوفیہ کہتے ہیں کہ پردہ باریک ہو جاتا ہے اور حکیمیل کا اثر دیکھا نہیں جاتا بلکہ اس یقین کے سکون کے ذریعے محسوس کیا جاتا ہے جو شک کی جگہ لے لیتا ہے۔ خوابوں میں حکیمیل علامتی انداز میں ظاہر ہوتا ہے، اکثر ایک نورانی استاد، ایک کاتب یا روشنی کی ایسی ہستی کے طور پر جو حروف، ستاروں یا نمونوں کو ترتیب دے رہی ہو۔ خواب ہیبت میں مبتلا نہیں کرتا بلکہ بیداری کے بعد ایسی حکمت چھوڑ جاتا ہے جو آہستہ آہستہ کھلتی ہے۔ ایسے خواب توازن، وقار اور رہنمائی رکھتے ہیں، کبھی انتشار نہیں۔ مشائخ کہتے ہیں کہ یہی وہ طریقہ ہے جس سے یہ فرشتہ روح کو اس کی استعداد کے مطابق نرمی سے تعلیم دیتا ہے۔ کشف یعنی روحانی انکشاف میں جب دل پاک اور منضبط ہو جاتا ہے تو حکیمیل کو کسی شکل کے بجائے ایک موجودگی کے طور پر محسوس کیا جا سکتا ہے۔ حقائق کی باطنی ترتیب کے طور پر خیالات ہم آہنگ ہو جاتے ہیں، تضادات بغیر محنت کے حل ہو جاتے ہیں اور الہی حکمت بغیر دباؤ کے بہنے لگتی ہے۔ سالک کو ادراک ہوتا ہے کہ علم اب تلاش نہیں کیا جا رہا بلکہ دل میں رکھا جا رہا ہے۔ یہ حکیمیل کا سب سے لطیف مشاہدہ سمجھا جاتا ہے جو صرف ان لوگوں کے لیے مخصوص ہے جو عاجزی اور اطاعت میں مضبوط ہوں۔ حکیمیل کو دیکھنا دراصل نظر کا معاملہ نہیں بلکہ ہم آہنگی کا ہے۔ جب عقل، دل اور عمل خاموش ہم آہنگی میں ایک ساتھ چلنے لگیں تو فرشتے کا کام پہلے ہی مکمل ہو چکا ہوتا ہے۔ حکیمی علم سے ملاقات کی اصل علامت حیرت نہیں بلکہ وہ حکمت ہے جو توازن، ضبط اور اللہ کے مزید قرب کی طرف لے جائے۔ آخرت میں کردار
कब्र के आलम में हकीमी बसीरत के मुहाफिज के तौर पर मौजूद होता है। वो अमाल और नीयतों के दरमियान तवाजुन का मुशाहिदा करता है और रूह पर पोशीदा हिकमत को वाज़े करता है। ये फरिश्ता इस बात को यकीनी बनाता है कि जिस्म से जुदाई के बाद भी दिल को रहनुमाई मिलती रहे, ताकि मरहूम अपनी दुनियावी जिंदगी में पोशीदा इलाही असबाक को समझ सके। बरज़ख में हकीम रूह के रूहानी मकाम को मुनव्वर करता है और इन रास्तों को दिखाता है जो इलाही तरतीब से हम आहंग हों। जिन रूहों ने इखलास और हिकमत की जुस्तजू को अपनाया, वो उस फरिश्ते की मौजूदगी को हकीकत के नर्म इंकशाफ के तौर पर महसूस करती हैं, जबकि जिन्होंने बसीरत को नजरअंदाज किया, वो अपनी बातनी नाहवारियों की खामोश मगर आश्कार करने वाली जांच का सामना करती हैं। रोज़े क़यामत हकीमील हर रूह के आमाल की बारीक हकीकतों को जाहिर करने में हिस्सा लेता है। ये फरिश्ता दिखाता है कि नीयत, इल्म और तमीज ने जिंदगियों पर किस तरह असर डाला और तवाजुन को इलाही अदल की तरफ रहनुमाई करता है। उसकी मौजूदगी उस हिकमत का आईना होती है जिसे किसी ने अपनाया या नजरअंदाज किया, ताकि हर फैसले का वजन दुरुस्त तौर पर नापा जाए। जब अमाल मीज़ान पर तोले जाएंगे तो हकीमिल अमाल के पीछे मौजूद फहम और हिकमत की वजाहत के जरिए अपना किरदार अदा करेगा। सिर्फ ज़ाहिरी आमाल ही नहीं बल्कि बातनी समझ और रूहानी तमीज़ भी, जो दुनिया में इस फरिश्ते की रहनुमाई से परवान चढ़ी हिसाब में लाई जाएगी। ये लतीफ़ पहलू मीज़ान को रहमत या अंजाम की तरफ झुका सकता है। जब रूहें पले सिरात से गुजरेंगी तो हकीमील की रहनुमाई रास्ते में नूर की सूरत में ज़ाहिर होगी। जिन्होंने बसीरत के रास्ते पर चलना इख्तियार किया, वो अपने सफ़र को आसान पाएंगे और इस इलाही तरतीब को पहचान लेंगे जिसने उनकी जिंदगियों को तश्कील दिया। ये फरिश्ता इस बात को यकीनी बनाता है कि जिन्होंने हिकमत को नजरअंदाज किया और रूहानी अंधे रहे, वो अदम हम आहंगी के नताइज का सामना करें, जबकि इल्म के तलबगार महफूज तरीके से गुजरे, फरिश्ते के दायमी नूर से मुनव्वर होकर। आखिरत के हर मरहले में हकीमिल इलाही हिकमत के तसलसल की अलामत है, जो फानी सफर को हक के अजली इंकशाफ से जोड़ता है। हिफाजत और बेदारी कामिल मुर्शिद के जरिए अक्ल और रूह की गुमराही से सबसे बराह रास्त और ताकतवर हिफाजत कामिल मुर्शिद की रहनुमाई के जरिए हासिल होती है। एक कामिल रूहानी रहनुमा की पैरवी के जरिए सालिक हकीमियल की हिकमत के साथ हम आहंग हो जाता है और जहालत, गुरूर और उलझन के बारीक जालों से महफूज रहता है। मुर्शिद फरिश्ते की बसीरत को अमली रहनुमाई में ढाल देता है, ताकि मुरीद जिंदगी की आजमाइशों को वजाहत और मकसद के साथ तय कर सके। मुर्शिद सालिक को इस हकीकत से आगाह करता है कि हर सांस जिक्र से ढली हुई एक सूरत है। सांस के जिक्र की तालीम देकर मुर्शिद इंसान को मुसलसल याद में रहने वाली हस्ती बना देता है, जो फरिश्तों से भी बुलंद हो जाती है। कामिल मुर्शिद यानी मुकम्मल रूहानी रहनुमा को तसव्वुफ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वारिस समझा जाता है, जो सालिक को मट्टी यानी नफ्स से नूर यानी रूह तक के रास्ते पर रहनुमाई करता है। कामिल मुर्शिद मुरीद के अंदर नफस रहमानी यानी रहमान की सांस को बेदार करने में मदद देता है। और जैसा कि सूरह अल कहफ आयत 17 में फरमाया गया, जिसे अल्लाह हिदायत दे वही हकीकतन हिदायत याफ्ता है, और जिसे वो गुमराह छोड़ दे तुम उसके लिए कभी कोई मुर्शिद यानी रूहानी रहनुमा ना पाओगे। फरिश्ते हमेशा जिक्र में रहते हैं, मगर उनका जिक्र उस सूरत तक महदूद होता है जो अल्लाह ने उन्हें अता की है। इंसान ताहम मुर्शिद की रहनुमाई के जरिए अपनी हर सांस को जिक्र में बदल सकता है, और इस तरह उसका जिक्र फरिश्तों की मानंद बल्कि इससे भी बुलंद हो जाता है, क्योंकि वो इख्तियार के साथ होता है। तरीकत में मुर्शिद हब्सुन नफ्स यानी सांस पर नजर रखने और जिक्र खफी यानी खामोश जिक्र की तालीम देता है। हर सांस अंदर लेना और हर सांस बाहर निकालना अल्लाह वहदा ला शरीक की गवाही देता है। यूं सालिक इलाही हुजूरी की मुसलसल ले में जीने लगता है। कुरान के जरिए कुरान हकीमील के इल्म का जिंदा आईना है। उसकी तिलावत गौर व फिक्र और फहम दिल को लग़्ज़िश से बचाते हैं, पोशीदा हकायक को मुनव्वर करते हैं और तमीज को परवान चढ़ाते हैं। वो आयात जो हिकमत, इलाही तरतीब और अमाल के नताइज को नुमायां करती हैं, एक ढाल की मानंद काम करती हैं और अक्ल और रूह पर फरिश्ते की हिफाजत को दावत देती हैं। दुआओं के जरिए इल्म, बसीरत और गुमराही से हिफाजत की दुआएं बराह रास्त हकीमियल के किरदार से
جڑتی ہیں۔ ربی زدنی علمن، یعنی اے میرے رب مجھے علم میں اضافہ عطا فرما، اور وضاحت، فہم اور روحانی بصارت کی دعائیں فرشتے کی لطیف موجودگی کو دعوت دیتی ہیں اور سالک کو فکر اور عمل کی لغزش سے محفوظ بناتی ہیں۔ کرنے کے اعمال، اخلاص اور عاجزی کے ساتھ علم حاصل کرنا، الہی نشانیوں میں گہرے غور و فکر کو اپنانا، مراقبہ قائم رکھنا اور تمیز کے ساتھ عمل کرنا، کثرت سے ذکر، صالح صحبت کو لازم پکڑنا اور مخلوق پر غور و فکر کرنا دل و دماغ کو فرشتے کی رہنمائی کے ساتھ ہم آہنگ کر دیتا ہے۔ جن اعمال سے بچنا چاہیے: علم میں غرور، اندھی تقلید، غور و فکر سے غفلت، بے خبری اور دنیاوی مشاغل سے حد سے زیادہ وابستگی سے بچنا چاہیے۔ فکری تکبر، روحانی حقیقتوں کو نظر انداز کرنا اور الہی آگاہی کے بغیر عارضی معلومات کے پیچھے بھاگنا حکیمیل کی عطا کردہ حفاظت کو کمزور کر دیتا ہے۔ پس اے عزیز ناظرین، حکیمیل الہی حکمت کا فرشتہ حق کے متلاشی کے لیے محافظ بھی ہے اور رہنما بھی۔ کامل مرشد قرآن اور خلوص پر مبنی عمل کے ذریعے مومن روحانی لغزش اور فکری گمراہی سے حفاظت حاصل کرتا ہے۔ غور و فکر، ذکر اور دعا کے ذریعے پیدا ہونے والی بیداری اس فرشتے کی موجودگی کے ساتھ تعلق کو مضبوط کرتی ہے۔ حکیمیل کے ساتھ ہم آہنگ ہو کر انسان دنیا اور آخرت کا سفر وضاحت، بصیرت اور سلامتی کے ساتھ طے کرتا ہے، اور یوں دل اور عقل دونوں اللہ کی ازلی حکمت کے ساتھ ہم آہنگ رہتے ہیں۔ ہمارا ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر آپ کو یہ مواد پسند آیا اور آپ نے اسے فائدہ مند پایا تو ہم عاجزی سے گزارش کرتے ہیں کہ اس ویڈیو کو لائک کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید مستند اور ایمان کو مضبوط کرنے والا مواد آپ تک پہنچتا رہے۔ آئیے اس سفر علم کو ایک ساتھ جاری رکھیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔